السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں عمران عوان اور آج میں ہوں مدینہ شریف میں اور آپ کو ایک اسپیشل چیز دکھانے جا رہا ہوں جو آپ نے شاید پہلے کبھی نہ دیکھی ہو، چند لوگوں نے دیکھی ہو۔ یہ دجتو قبا ہے، ایک نیا پارک بنایا سعودی حکومت نے۔ جب آپ حرم شریف سے باہر نکلتے ہیں 6 نمبر گیٹ سے تو آگے روڈ کراس کریں، آپ بیچ میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ برج ہے، اس کو کراس کرتے ہی ساری یہ ساتھ میں پارکنگ ہے، یہ میرے آپ ساتھ دیکھ سکتے ہیں، یہ ساتھ میں پارکنگ ہے اور یہ لوگوں کے لیے کافی انہوں نے تفریح کے لیے بنایا، یہاں پہ لوکل لوگوں کے لیے پارک ٹائپ ہے جیسے ہمارے مختلف جگہ پہ ہوتا ہے۔ تو آئیے میں آپ کو اس کی سیر کراتا ہوں۔ یہ آئس کریم شاپ ہے اور اس کے ساتھ میں بھی آئس کریم شاپ ہے اور یہ سب آپ دیکھ رہے ہیں، کافی یہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں اپنے بچوں کو۔ یہ بچوں کو گاڑی دیتے ہیں رینٹ کے لیے۔ یہاں پہ لوگ موسم انجوائے کرنے آئے ہیں کیونکہ کافی بھی گرمی ہونے کے باوجود بھی یہاں پہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور یہاں پہ آپ انہیں جولری کی جہاں پہ شاپس ہیں اور ریسٹورنٹ بھی ہیں کافی ہیں اور انہوں نے سب کا ڈیزائن انڈیا سے کیا ہوا ہے، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑی دیر بعد۔ دوستو یہ سامنے ہے جیسے ہمارے انڈیا اور بنگلہ دیش میں رکشہ چلتا ہے سائیکل رکشہ، تو انہوں نے تھوڑا ایسے جدید کیا ہوا ہے، یہ ویسے ہی اسی کی طرح کا ہے مگر اس میں موٹر لگائی ہوئی ہے چارجنگ کے لیے۔ دیکھیں اس نے کافی خوبصورت ڈیزائن کیا ہوا ہے اسے۔ جی دوستو جی دوستو ہم اس سیکنڈ رکشے میں بیٹھ چکے ہیں تو میں آپ کو اس کا دکھاتا ہوں واسطے میں، تو میں آپ کو ساتھ میں، یہ ہمارے ادھر ساتھ میں بازار ہے وہ بازار کو دکھاتا ہوں جہاں پہ جولری کی شاپیں ہیں، یہ گارمنٹس کی ہیں، کھجور وغیرہ کی ہیں، کافی ساری چیزیں ہیں۔ دوستو یہ بازار ہیں، اب دیکھ رہے ہیں اس میں ایک طرح کے ڈیزائن ہے اس کے۔ یہاں پہ آپ کو کافی سارے لوگ دکھ رہے ہیں کہ جو بات کرنے کے لیے آئے ہیں، یہاں پہ آپ کو جگہ جگہ پہ بائی وغیرہ کی شاپس ہیں اور جلدی وغیرہ کی ہیں، شوز کی ہیں، یہ دیکھیں سامنے گارمنٹس ہیں۔
یہ اسٹریٹ ہوٹل بھی فرنش ہے, اس میں آپ دیکھ رہے ہیں بچے ویکینڈ انجوائے کر رہے ہیں کیونکہ آج جمعہ ہے, اور اس کے علاوہ ویسے بھی سعودی عربیہ میں سب چھٹی ہو چکی ہے, تو یہ فیملی کے ساتھ لوگ آئے ہوئے ہیں, اور یہ موسٹلی وہ لوگ ہیں جو سعودی ہیں, اس میں چند لوگ عربی ہیں. اگر جو لوگ ادھر سعودی عرب ہیں اور موقع پہ آتے ہیں یا ویسے عمرہ کے لیے آتے ہیں, تو آپ ضرور ادھر آئیں, بچوں کو انجوائے کرائیں, خود بھی انجوائے کریں, تو یہ ایک اچھی انٹرٹینمنٹ ہے. تو جو لوگ حاج عمرے کے لیے آتے ہیں وہ بھی ادھر, ایک تو یہاں پہ دیکھیں بکھے, یہ میں خود دکھا رہا ہوں, یہ بازار ہے پیچھے سارا, تو یہاں پہ ہر طرح کی شاپس ہیں, آپ کسی کے لیے تحفے وغیرہ لے کے جانا چاہتے ہوں یا آپ نے چیز وغیرہ لینی ہے, جان مال تصویر وغیرہ ہر چیز ہے, تو ایک صاف ستھرا اور اچھا ماحول میں یہ سارا بازار ہے. اس میں دیکھیں آپ, یہ ساری فیملی ہیں لوگ اس میں کچھ شاپنگ وغیرہ کر رہے ہیں, اور یہاں پہ طرح طرح کی شاپس ہیں, یہ دیکھیں ہر چیز آپ کو یہاں پہ مل سکتی ہے, عورتوں کی کاسمیٹک, بیوٹی کے حوالے سے, پھر گھریلو چیزیں, یہ ساری چیزیں ادھر دستیاب ہیں. اور یہ سب سے ایک جو ڈفرینٹ چیز یہ ہے کہ اس بازار میں ہر شاپ کا باہر کا ڈیزائن ایک جیسا ہے, تو یہ آپ کو دوسری جگہ پہ کسی بھی ایسا نہیں ملے گا, اور ان میں ایک صاف ستھرے طور پہ یہ سارا کام کیا ہوا ہے. سعودی میں اپنی طرز کا ایک پہلا بازار ہے جو اس طرح کا ہے, باقی سے ڈفرینٹ ہے. جدہ بھی میں نے بازار دیکھے ہیں, ریاض میں بھی دیکھے ہیں, اور مکہ میں بھی, وہ سب الگ ہیں. دیکھیے پورا انہوں نے ڈیکوریشن کیا ہوا ہے, میرا سمے اسٹینڈس آپ نے لے کے آیا تھا جو وائبریٹ نہیں ہو, مگر وہ پتہ نہیں کس وجہ سے وہ ورک ہی نہیں کر رہا, تو اس وجہ سے تھوڑی سی ویڈیو میں اس طرح کی ایک جیسی نہیں بن رہی, مگر میں کوشش کر رہا ہوں کہ وہ پھر بھی جتنا ہو سکے وہ آپ کو بہتر سے بہتر. یہاں پہ اکثر یہ مزہ آتا ہے کہ لوگ یہاں پہ آ گئے جاتے ہیں, اور جو ڈرائیونگ کر رہا ہے بندہ اس سے بہت پڑتا ہے.
मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और दूसरों के साथ शेयर कीजिए। तो उसके सामने दे जा लाने के बाद।